નમસ્કાર દોસ્તો, સુરત ખૂબસૂરતમાં આપનું સ્વાગત છે. મિત્રો, મુહર્રમ એ ઇસ્લામિક કેલેન્ડરનો સૌથી પહેલો મહિનો છે અને સૌથી પવિત્ર મહિનો ગણાય છે. તો આ મુહર્રમ ઉત્સવ વિશે આપણી સાથે આજે મૌલાના સાહેબ છે. આપણે એમનું સ્વાગત કરીએ છીએ અને એમનો પરિચય આપણને મિચલા સાહેબ આપશે. સુરત ખૂબસૂરતના આ એપિસોડમાં અમારે પરિચય વિધિમાં આજના જે એપિસોડના જે મુખ્ય વક્તા છે એમનો મારે પરિચય કરાવવો છે. વક્તા તરીકે અમે આજે મૌલાના મોહમ્મદ ઝકરિયા અશરફ સાહેબને આજે મેળવી શક્યા છે. એ અમને ખૂબ આનંદ છે. મોહમ્મદ ઝકરિયા સાહેબ એઓ દારુલ ઉલૂમ અશરફિયા મદ્રેસા કે જે 158 વર્ષ જૂનું મદ્રેસા છે, રાંદેરનું પૌરાણિક મદ્રેસા છે અને તેમાં એવો આજે મોહતમીમ કે જે પ્રિન્સિપલ તરીકે આપણે ઓળખીએ છીએ એવો અમારી વચ્ચે બિરાજમાન છે. જેઓ મુહર્રમ વિશે અનેક બાબતોના વિદ્વાન છે પણ તેમાંથી કેટલીક બાબતો આપણને સુરત ખૂબસૂરત માટે પેશ કરશે. બિસ્મિલ્લાહિર્રહમાનિર્રહીમ. અલ્હમ્દુલિલ્લાહિ વહદહ વસ્સલાતુ વસ્સલામુ અલા મન લા નબિય્ય બઅદહ. बड़ी खुशी हो रही है कि आज इस प्लेटफॉर्म से मुहर्रम के बारे में कुछ कहने की मुझे तौफीक मिली है, सआदत हुई है. मुहर्रमुल हराम ये इस्लामिक पहला महीना है और इस्लाम में इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत आई है. हदीस पाक में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अल्लाह का महीना कहा है. बाकी 11 महीनों को छोड़कर इसको अल्लाह का महीना कहा. ये उसके अफजल होने की और फ़जीलत वाले होने की दलील है. हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक लड़की का नाम है फ़ातिमा. उनका निकाह हुआ था हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से. उनके यहाँ जो औलाद हुई उसमें से एक है हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु. 4 खुलफ़ा की खिलाफत मुकम्मल हुई. सबसे पहले खलीफ़ा हज़रत अबू बकर हुए, फिर हज़रत उमर हुए, फिर हज़रत उस्मान हुए, फिर हज़रत अली हुए. उसके बाद हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने अमारत का ऐलान किया, बादशाह होने का ऐलान किया. उसके बाद उन्होंने अपने बेटे को बादशाह बनाना चाहा जिसका नाम यजीद है. यहाँ मदीना वाले जो थे, मदीना में जो सहाबा रहते थे, हज़रत हुसैन, हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर, दूसरे भी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, वो तमाम इस पर राज़ी नहीं थे. क्योंकि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे वही अमीरुल मुमिनीन थे, बादशाह थे. और जब उनकी वफ़ात हुई तो उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया. तमाम लोगों ने राय पेश की कि हज़रत अबू बकर को बनाया जाए. यूँ हज़रत अबू बकर को बनाया गया. हज़रत अबू बकर की जब इंतकाल का वक्त करीब आया, उन्होंने हज़रत उमर का नाम पेश किया कि मेरे बाद मेरा खलीफ़ा हज़रत उमर होंगे. हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफ़ात का जब वक्त आया, उन्होंने 6 लोगों का नाम बयान किया कि इन 6 में से किसी एक को बनाया जाए. और हज़रत अबू बकर ने और हज़रत उमर ने अपने बच्चों में से, अपनी औलाद में से किसी का नाम पेश नहीं किया था. ये एक खुली दलील है इस बात की कि जो काबिल आदमी होता है उसी को हुकूमत पर आना चाहिए, हाकिम बनना चाहिए. तो जो उसके काबिल थे, लायक थे, उनका नाम उन्होंने पेश किया था. अब यहाँ जब हज़रत मुआविया का मामला है, उन्होंने अपने बेटे का नाम पेश किया. इसलिए लोगों ने इख्तिलाफ़ किया कि अपने बेटे का नाम न पेश किया जाए, वो उसके काबिल नहीं है. दूसरे बहुत से काबिल हजरात हैं, उनमें से किसी को बनाया जा सकता है. और अभी आप ज़िंदा है, आपकी वफ़ात के बाद उसको लोगों के हवाले छोड़ दिया जावे. जब आपकी वफ़ात हो जाएगी लोग किसी को मुंतखब कर लेंगे जो काबिल होगा. लेकिन चूँकि उनका नाम पेश कर दिया गया था और बहुत सौ ने यजीद के नाम पर बैअत कर ली थी कि हज़रत मुआविया के बाद यजीद ही हमारे बादशाह होंगे,
تو اس کو تسلیم نہیں کیا گیا، اس کو مانا نہیں گیا۔ کوفہ والوں کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو کوفہ والوں نے حضرت حسین کو خط لکھا کہ آپ ہمارے یہاں آ جائیے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ بہت سے لوگوں نے حضرت حسین کو روکا تو حضرت حسین نے اپنے چچازاد بھائی مسلم ابن عقیل ان کو بھیجا کہ وہاں جا کر دیکھ کر آئیے کہ حالات کیسے ہیں، اگر حالات اچھے ہیں تو پھر میں آ جاؤں گا۔ جب مسلم ابن عقیل وہاں پہنچے ہیں اور لوگوں کے حالات کو دیکھا ہے تو بہت اچھے حالات تھے، اور تقریباً 12,000 لوگوں نے مسلم ابن عقیل کے ہاتھ پر حضرت حسین کو بادشاہ بنانے پر بیعت کر لی تھی۔ تو حضرت مسلم ابن عقیل نے حضرت حسین کو خط لکھا کہ یہاں حالات بہت اچھے ہیں، آ جائیے۔ لیکن جب خط پہنچا ہے، خط پہنچنے کے بعد وہاں یزید کو اس کی اطلاع ہوئی تو اس نے ایک ظالم حکمران عبید اللہ بن زیاد کو وہاں پر بھیجا، اور اس نے مسلم ابن عقیل کو شہید کر دیا۔ حالات بدلتے چلے گئے، اور یہاں حضرت حسین سفر کے ارادے سے نکل چکے ہیں۔ حضرت مسلم ابن عقیل کو جب شہید کیا جانے لگا تو انہوں نے ایک شخص کو بلایا جن کا نام محمد ہے، ان کو یہ وصیت کی کہ میرا خط اور میرا پیغام حضرت حسین تک پہنچا دو کہ آپ میرے کہنے پر کوفہ آ رہے تھے لیکن حالات بدل چکے ہیں، اپنا سفر ختم کر دے، یہاں آنے کا ارادہ چھوڑ دے۔ جب یہ بات وہاں پہنچی تو وہاں پر کچھ جو ساتھی تھے انہوں نے کہا کہ ہمارے جن ساتھیوں کو شہید کر دیا گیا ہے مسلم ابن عقیل اور ان کے خاندان والوں کو، تو ان کا دفاع ہمیں کرنا چاہیے اور ہمیں ضرور وہاں جانا چاہیے۔ جب حضرت حسین نے ان کی بات سنی تو پھر کوفہ کا ارادہ مکمل کیا اور وہاں پر پہنچے۔ ابھی کربلا ہی میں پہنچے تھے کہ وہاں ابن زیاد کی طرف سے جو افسر تھا وہ وہاں پر پہنچ گیا، اور وہ وہی افسر ہے جس نے حضرت حسین کو یہ بلانے کی دعوت دی تھی کہ آپ کوفہ آ جائیے، ہم آپ کو یہاں رکھیں گے۔ اور وہی افسر ان کے مقابلے میں آ کر کھڑا ہو گیا کہ یزید کی بیعت کر لو یا یہ کہ پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ انہوں نے یزید کی بیعت سے انکار کیا، اور وہیں پر جنگ کا آغاز ہو گیا، اور جنگ انتہائی نتیجے پر پہنچی۔ 3 دن تک ان سے پانی کو روکا گیا، پیاسا رکھا گیا، نماز کی مہلت مانگی، نماز پڑھ رہے تھے اور سجدے میں گئے ہوئے تھے، اور سجدے کی حالت میں ان کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا، اور وہاں پر انہوں نے اتنی صفاکی کی، اتنا ظلم کیا کہ وہاں ان کی عورتوں کو اور معصوم چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی مار دیا۔ تو یہ بڑا دردناک واقعہ اس دن پیش آیا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات میں وضاحت کرتا چلوں کہ بعض ہمارے ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت حسین کی شہادت سے یہ دن افضل ہوا۔ ایسا نہیں ہے، یہ دن پہلے سے افضل ہے۔ یہ اتفاق ہے کہ حضرت حسین کی شہادت ایک اچھے دن ہوئی تو ان کی شہادت کا درجہ اور بڑھ گیا۔ بس یہی ایک پیغام پہنچانا تھا آپ لوگوں تک۔ મોહરમ વિશે ખૂબ સરસ માહિતી આપવા બદલ આલિમ શ્રી મોહમ્મદ ઝકરિયા સાહેબનો આભાર માનું છું। એમનો પરિચય કરાવવા માટે મિચલા સાહેબનો પણ આભાર માનું છું, અને ભવિષ્યમાં પણ કંઈક એવી માહિતીની જરૂર પડશે તો સાહેબ આપણી સાથે જોડાયેલા રહેશે। ધન્યવાદ।